बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। बुर्ज दिलो 2025 यानी एक्वेरियस अक्सर पूछे जाने वाले सवाल। हम इस मज़मून में बुर्ज दिलो 2025 के हवाले से जानेंगे कि साल 2025 में बुर्ज दिलो वालों की सेहत, तलीम, कारोबार, नौकरी, माशी पहलू, मोहब्बत और शादीशुदा ज़िंदगी, घरेलू ज़िंदगी और ज़मीन गाड़ी वगैरह के लिए कैसा रहने वाला है। इसके अलावा इस साल की गिरह गर्दिश की बुनियाद पर हम आपको कुछ तदबीरें भी बताएंगे जिनको अपना कर आप मुमकिन परेशानी या कशमकश का हल भी पा सकेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि बुर्ज दिलो के हामलीन के लिए दिलो जायचा 2025 क्या कहता है। साल 2025 में बुर्ज दिलो वालों की सेहत का मामला। बुर्ज दिलो वालों के लिए सेहत की नज़रिया से ये साल मिला जुला या कभी कभी एवरेज से कुछ हद तक कमज़ोर भी रह सकता है। मुआवजा करें तो साल का दूसरा हिस्सा ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। साल की शुरुआत से लेकर मार्च के महीना तक आपका बुर्ज पहले घर में रहेगा। हालांकि ज़ाहिल के पहले घर में गर्दिश अच्छी नहीं होती, लेकिन अपने बुर्ज में होने की वजह से वो कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं देगा, यानी कोई बहुत बड़ी सेहत से जुड़ी परेशानी नहीं देगा। सेहत और बहबूद को कुछ तवज्जो की ज़रूरत हो सकती है, यानी बुर्ज दिलो 2025 के मुताबिक इस साल सेहत के मसाइल होने के इम्कान है, जिनमें ब्रेन, मुंह वगैरह से मुतल्लिक कुछ परेशानियां और पेट और बाजू से मुतल्लिक कुछ परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। लेकिन मई महीने के दरमियान के बाद परेशानियां बहुत कम रहेंगी, खासतौर पर जब बात दिमागी सेहत की हो। बाकायदगी से चेकअप जरूर कराएं आप और सेहतमंद तर्ज जिंदगी आपके लिए ज़रूरी होगा। मजीद बरा खासतौर पर साल के दूसरे निसफ हिस्से में एक्वेरियस को गाड़ी चलाते वक्त मुहतात रहना चाहिए। इस तरह से हम कह सकते हैं कि साल का दूसरा हिस्सा सेहत की नज़र से अच्छा है, फिर भी पूरे साल सेहत के मामला में मुहतात रहना ज़रूरी होगा। साल 2025 में बुर्ज दिलो वालों की तालीम। बुर्ज दिलो वालों तालीम के नज़रिए से साल 2025 एवरेज या फिर एवरेज से बेहतर नताइज दे सकता है। साल की शुरुआत से लेकर मई महीना के दरमियानी हिस्सा तक आला तालीम की वजह से मुश्तरी चौथे घर में रहकर आपके 10वें और 12वें घर को देखेगा। ऐसी हालत में कारोबारी तालीम हासिल करने वाले स्टूडेंट्स काफ़ी अच्छा मुजाहरा कर सकते हैं। पैदाइशी जगह से दूर रहकर पढ़ाई करने वाले या गैर मुल्क में रहकर पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट्स को भी अच्छे नताइज मिल सकते हैं। रिसर्च के स्टूडेंट भी अच्छे नताइज हासिल कर सकेंगे। बुर्ज दिलो 2025 के मुताबिक मई महीना के बाद हर तरह के तुलबा अच्छा मुजाहरा करते हुए देखे जाएंगे, चाहे शुरुआती तालीम हासिल करने वाले तुलबा हों या फिर आला तालीम हासिल करने वाले तुलबा, सबको काफ़ी अच्छे नताइज मिलेंगे। खासकर वकला और अदब से जुड़े हुए तुलबा को और भी पुरकशिश नताइज मिल सकते हैं। यानी इस साल सेहत अच्छी रही तो आप तालीम के मैदान में काफ़ी अच्छे नताइज हासिल करेंगे। वहीं अगर सेहत दरमियान में कमज़ोर रही तो आप औसत दर्जा से बेहतर नताइज हासिल करेंगे। साल 2025 में बुर्ज दिलो वालों का कारोबार। बुर्ज दिलो वालों का कारोबार के नज़र से साल आमतौर पर औसत दर्जा से बेहतर नताइज दे सकता है। अच्छे, मेहनती और मनसूबाबंद तरीके से सरगर्म में अमल लोग काफ़ी अच्छे भले नताइज हासिल कर सकते हैं। बुर्ज दिलो 2025 के मुताबिक साल की शुरुआत से लेकर मार्च के महीने तक कारोबारी मामला थोड़ा सुस्त रह सकता है, लेकिन बाद के वक्त में काम चलता रहेगा, क्योंकि मुश्तरी की नज़र मई महीने के दरमियान तक आपके 10वें घर पर बनी हुई है, जो आपके कारोबार को और ज़्यादा बढ़ाएगी। खासकर गैर मुल्क से मुतल्लिक कारोबार करने वाले लोगों को और अच्छे नताइज मिल सकते हैं। मई महीने के दरमियान के बाद आपके मनसूबे और ज़्यादा अच्छी तरह से चलेंगे और आपका मुजाहरा और भी ज़्यादा अच्छा हो सकेगा। अतारत की गर्दिश इसी साल आमतौर पर आपका फेवर करती हुई मालूम हो रही है। वहीं 10वें घर के मालिक मरीख की गर्दिश आपके लिए औसत दर्जा की रहेगी। इसी तरह से कारोबारी लोग इस साल एवरेज से बेहतर नताइज हासिल कर सकते हैं। साल 2025 में बुर्ज दिलो वालों की नौकरी का मामला। बुर्ज दिलो वाले नौकरी के नज़रिए से साल 2025 एवरेज या फिर एवरेज से कुछ हद तक बेहतर भी रह सकता है। इस साल छठे घर पर लंबे वक्त तक कोई मनफी असर नहीं रहेगा, इसलिए नौकरी चलती रहेगी और आपको आपकी मेहनत के मुताबिक नताइज मिलते रहेंगे। इस साल आपको आपकी बातचीत के तौर तरीकों में थोड़ी और मेहनत और तसीह करने की जरूरत रहेगी, जिससे मालकान के साथ आपके तल्लुकात अच्छे रहेंगे और नौकरी करने में आपको मजा आएगा। सीनियर और बास के साथ बातचीत करते वक्त मुनासिब अल्फाजों का इंतखाब भी बहुत ज़रूरी होगा। इन मामूली बातों का ख्याल रखने की हालत में नौकरी हस्ब मूड अच्छी चलती रहेगी। अगर आप नौकरी में बदलाव करना चाह रहे हैं तो इस मामले में भी साल आम तौर पर मददगार होगा। हालांकि जिम्मेदारियों को निभाना अच्छी बात है, लेकिन दूसरों की वाहवाही के लिए अपनी सेहत को नज़रअंदाज करना अच्छी बात नहीं रहेगी। यानी काम करें, अपनी जिम्मेदारियों को अदा करें, लेकिन अपनी सेहत, अपनी जिस्मानी कुव्वत को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है, यानी कि अपनी काबिलियत के मुताबिक ही जिम्मेदारियाँ अदा करें। साल 2025 में बुर्ज दिलो वालों की माशी जिंदगी। माली इस्तेकाम मुतवक्को है, जिसमें कोई बड़ी दौलत जमा नहीं होगी, बल्कि नकदी की कमी भी नहीं होगी। मुलाजमत करने वालों के लिए एक इंक्रीमेंट की निशानदही की गई है और एक्वेरियस कारोबारी मालकान के लिए मुनाफा की निशानदही की गई है। मजमूई तौर पर एक्वेरियस 2025 के लिए एक तब्दीली का साल साबित हो रहा है, जो तरक्की,
محبت اور کامیابی کے مواقع سے بھرا ہوا ہے، یعنی کہ آمدنی کے نظریے سے سال کا پہلا حصہ اووریج تو وہیں سال کا دوسرا حصہ بہت اچھا رہ سکتا ہے، جبکہ بچت کے معاملہ میں یہ سال کچھ حد تک کمزور رہ سکتا ہے۔ مہینے کی شروعات سے لے کے مئی کے مہینے تک مالی گھر پر رہو کا اثر رہے گا، وہیں مارچ کے مہینے سے لے کر آگے کے وقت میں مالی گھر پر زحل کا اثر رہے گا۔ یہ دونوں ہی حالتیں مالی بچت کے معاملہ میں اچھی نہیں کہی جائیں گی۔ ایسے میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ جہاں یہ سال مالی طور پر اچھا ہے تو وہیں بچت کے نظریے سے برا ہے، اس لیے معاشی معاملہ میں آپ کو حسب توقع نتائج بھی حاصل ہوں گے۔ سال 2025 میں برج دلوں والوں کی لو لائف، محبت اور تعلقات کے لحاظ سے ایکویریس ایک خاص خیرخواہ تعلقات کی توقع کر سکتے ہیں جو سال بھر اپنے ساتھیوں کے ساتھ مثبت تعلقات قائم کرتے ہیں۔ تاہم شادی شدہ ایکویریس سال کی شروعات کا تجربہ کر سکتے ہیں جس کے لیے کام اور معیاری وقت کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن عام طور پر ہم صرف اتنا ہی کہنا چاہیں گے کہ یہ سال محبتی تعلقات کے لیے ایوریج یا ایوریج سے بہتر رہ سکتا ہے۔ سال 2025 میں برج دلوں والوں کی شادی شدہ زندگی، برج دلوں والوں جن کی عمر شادی کی ہو چکی ہے اور جو لوگ شادی کے لیے کوشش بھی کر رہے ہیں تو ان کے لیے یہ سال عام طور پر اچھے نتائج بخش سکتا ہے۔ اگرچہ موازنہ کریں تو سال کا دوسرا حصہ زیادہ اچھے نتائج دے سکتا ہے، اگرچہ مقابلہ کریں تو سال کا دوسرا حصہ اچھے نتائج دینا چاہ رہا ہے، لیکن سال کے پہلے حصے کو بھی ہم خراب نہیں کہیں گے۔ کوشش کرنے پر شادی و سگائی کی بات پہلے حصے میں آگے بڑھ سکتی ہے، لیکن مئی مہینے کے درمیان کے بعد نتائج کافی اچھے اور سازگار رہ سکتے ہیں، یعنی شادی سے جڑے معاملوں کے لیے یہ سال اچھا رہے گا۔ برج دلوں 2025 کے مطابق یہ سال شادی سے بڑے معاملوں کے لیے عام طور سے اچھا ہے۔ سال 2025 میں برج دلوں والوں کی خاندانی زندگی، خاندانی معاملوں میں آپ کو اس سال بہت ہی احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ سال کی شروعات سے لے کے تقریباً مئی تک اہل خانہ کے افراد کے درمیان گہما گہمی دیکھنے کو مل سکتی ہے، لوگ ایک دوسرے پر شک کر سکتے ہیں، ایک دوسرے کے بارے میں برا بھلا بھی کہہ سکتے ہیں، حالانکہ مئی مہینے کے بعد سے ہی دوسرے گھر زحل کی گردش ہو چکی ہوگی، یعنی کہ اس پورے ہی سال خاندانی معاملوں میں پوری احتیاط کے ساتھ معاملہ کرنا بہت ضروری ہوگا۔ وہیں گھریلو معاملہ میں اس سال آپ کو ملے جلے یا درمیان میں کچھ کمزور نتائج بھی مل سکتے ہیں۔ برج دلوں 2025 کے مطابق سال کی شروعات سے لے کر مئی کے درمیان تک مشتری کی گردش چوتھے گھر میں ہوگی۔ چوتھے گھر میں مشتری کی گردش کو بہت اچھا نہیں مانا گیا ہے، لیکن پھر بھی ہم یہ مان کر چلتے ہیں کہ آپ کی گھریلو زندگی میں توازن برقرار رہے گا، لیکن اسی درمیان مارچ مہینہ کے بعد سے چوتھے گھر میں مشتری اپنا اثر ختم کر دیں گے، تب زحل کا اثر زیادہ اثردار ہو جائے گا، جس سے نسبتاً اس دوران گھریلو پریشانیاں اور بھی زیادہ ہو جائیں گی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خاندانی زندگی کے معاملہ کے لیے سال کمزور ہے، لیکن گھریلو معاملہ میں ملے جلے نتائج بخش سکتا ہے، پھر بھی دونوں ہی معاملہ میں بہت احتیاط سے معاملہ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ سال 2025 میں برج دلوں والوں کی زمین، گھر اور گاڑی کی خوشی کا معاملہ، زمین اور گھر سے متعلق معاملوں کے لیے یہ سال بہت اچھا نہیں ہے۔ ایسی حالت میں زمین اور گھر سے متعلق معاملوں کو پورے احتیاط سے پورا کرنا ضروری ہوگا۔ اگر نئے سرے سے کوئی زمین یا پلاٹ خرید رہے ہوں گے تو اس زمین یا پلاٹ کے بارے میں اچھی طرح سے جانچ پڑتال کر لینا ضروری ہوگا۔ کسی بھی تنازع یا شک والے معاملوں سے جڑنا ضروری نہیں ہوگا۔ برج دلوں 2025 کے مطابق وہیں اگر زمین آپ کے پاس ہے اور آپ اس پر گھر بنوانا چاہ رہے ہیں تو جلد بازی کی بجائے پوری طرح سے مضبوط پلاننگ کریں، اس کے بعد ہی اس معاملہ میں آگے بڑھیں۔ اس پر سال کی شروعات سے لے کے مارچ کے درمیان اس معاملہ میں پہل کرنا زیادہ آسان رہے گا، کیونکہ بعد میں کاموں میں معاملات کچھ وقت کے لیے ٹل سکتے ہیں۔ وہیں گاڑی سے متعلق معاملہ میں کچھ دیر ہو سکتی ہے، کیونکہ بجٹ سے زیادہ خرچ کر کے گاڑی خریدنے کے لیے مناسب وقت نہیں رہے گا۔ سال 2025 میں برج دلوں والوں کے لیے صدقات، رنگ، لکی نمبر، لکی دن اور صورتیں، روحانی اور مذہبی سفر فائدہ مند ہے۔ صدقہ جامنی رنگ کے کپڑے کا اور دودھ کا، کیونکہ صدقہ آپ کی ہر بلا اور مصیبت کو ٹالتا ہے۔ لکی پتھر فروزہ، لکی رنگ گرے زیادہ فائدہ مند ہے۔ لکی نمبر 8 ہے۔ لکی دن ہفتہ ہے۔ برج دلوں سے تعلق رکھنے والے افراد کے وظائف، ہر مقصد کے لیے یا وہابو، رزق کے لیے یا رزاقو، زبان بندی کے لیے یا قابضو، استخارہ کے لیے یا خبیرو، اولاد نرینہ کے لیے یا وارثو اور توبہ کے لیے یا غفارو۔ اس کے علاوہ سورۃ القاریہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے، کثرت سے پڑھیں، زندگی میں برکت اور کرم نوازی بہت زیادہ ہوگی۔ نماز کی پابندی کریں، عورتیں سر پر ہمیشہ کوئی نہ کوئی کپڑا رکھا کریں، یعنی دوپٹہ اسکارف پہن کر رکھیں۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی، تو پیارے ناظرین آپ سے گزارش ہے ویڈیو اچھی لگے تو میرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو مکمل دیکھ کر کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیوں سے نوازے، آمین ثم آمین۔ اب چلتے ہیں چند اکثر پوچھے جانے والے سوالات کے بارے میں۔ برج دلوں 2025 میں اچھا وقت کب آئے گا؟
جواب: برج دلوں والوں کے لیے سال 2025 کئی مہینوں میں خاص رہنے کے امکانات ہیں۔ اس سال ہونے والی گردش آپ کی زندگی کے مقصد کو اور بھی قریب لانے میں مدد کرے گی۔ سوال نمبر 2، برج دلوں کی پریشانی کب دور ہوگی؟ جواب: برج دلوں والوں پر زحل کی ساڑھستی 24 جنوری 2022 کو شروع ہوئی تھی اور اب یہ 3 جون 2027 کو ختم ہوگی۔ وہیں شنی ساڑھستی سے آپ کو چھٹکارا 23 فروری 2028 کو شنی کے مارکی ہونے پر ملے گا۔ تیسرا اور آخری سوال، برج دلوں والوں کی قسمت کب چمکے گی؟ جواب: مئی میں گرہ گردش کے بعد برج دلوں والوں کے لوگوں کی قسمت چمکنے کے امکانات بن رہے ہیں۔